अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए बिला के साथ हाजिर हूँ। आज 3 टॉपिक पे बात करेंगे। पहला टॉपिक ये है कि सूबाई काबीना का इजलास हुआ है। पहला इजलास था, उसके अंदर एक्शन इन एड टू सिविल पावर्स, यानी पाक फ़ौज की सूबे में मौजूदगी उसको वापस लेने का फ़ैसला किया गया है कि पाक फ़ौज को सूबे में जो काम दिया गया था वो उनसे वापस लेकर उन्हें वापस भिजवाने की मंजूरी हुई है। इस पर बात करेंगे। दूसरा मौजू जो है वो यकीनन जो 9 मई के वाक़यात हैं उस पर जुडिशल कमीशन बनाने का फ़ैसला किया है। ख़ुसूसन पेशावर में जो रेडियो पाकिस्तान पर हमला है उस पर कमीशन बनाने का फ़ैसला किया गया है। लेकिन जो साबका उसके साथ दूसरे वाक़यात थे, यानी 9 मई के दिन, उन पर जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बनाया गया, इस पर भी बात होगी। तीसरा बड़ा अहम मौजू है, पेशावर हाई कोर्ट ने कहा है कि लॉन्ग मार्च धरनों के लिए हुकूमती वसाइल इस्तेमाल करने पर पाबंदी आयद की है। उन्होंने कहा है कि ये गैर कानूनी है, गैर आइनी है और कोई भी सूबाई हुकूमत जो है वो सियासी मकासद के लिए हुकूमती जो वसाइल हैं उनको इस्तेमाल नहीं कर सकती। तो ये 3 टॉपिक्स बड़े अहम हैं। काबीना का इजलास हुआ है, उस पर मज़ीद भी अगले व्लॉग्स में बात करेंगे, लेकिन आज ये 3 टॉपिक्स बड़े अहम हैं। इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊँ, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। और ये जो घंटी है इसको आप नहीं बजाते तो ये घंटी जो है ना, ये बड़ा मसला पैदा करती है, क्योंकि जो व्लॉग बनता है फिर वो आपको नहीं मिलता। आप इस घंटी को ऑल ऑप्शंस के साथ प्रेस कर दें। पहला मामला ये है कि पेशावर हाई कोर्ट ने कहा है कि जी, अगर तहरीक इंसाफ कि हुकूमत कोई धरना देना चाहती है, लॉन्ग मार्च करना चाहती है, एहतजाज करना चाहती है, किसी किस्म की भी एक्टिविटी करना चाहती है, उसके अंदर हुकूमती वसाइल इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, क्योंकि हुकूमती वसाइल ये अवाम का पैसा है। तो लिहाजा पेशावर हाई कोर्ट ने कहा है कि अवाम का पैसा किसी भी सूरत किसी भी एहतजाज के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। हमने देखा कि जब अली अमीन गंडापुर यहाँ पे वज़ीर आला थे, जितने भी मार्च किए गए उसके अंदर 1122 की मशीनरी, उनके गाड़ियाँ, सरकारी वसाइल को इस्तेमाल किया गया। इसके बावजूद कि उन्होंने ज़ाती अपनी जेब से भी करोड़ों रुपया खर्च किया, लेकिन ये भी एक बड़ी वाज़ेह मिसाल है कि हुकूमती वसाइल को इस्तेमाल किया गया। बहरहाल ये एक रेट थी जो 2024 में आई थी और अब 2025 के अंदर इसका फ़ैसला सुनाया गया है। हुकूमत को पाबंद किया गया है कि कोई भी चीज़, यानी कोई भी वसाइल जो सूबे के हैं और ये अवाम की अमानत हैं, इनको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल ना करें। अब अगर कोई इस्तेमाल करता है तो मेरे ख़्याल में कि उस पर ज़ाहिर है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगेगा और उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी होगी। दूसरा जो अहम मामला है वो हम बात कर लेते हैं। सूबाई काबीना का पहला इजलास था और सुहेल आफरीदी साहब ने ऐलानात कर रखे थे। तो यकीनन जो पहला उसके अंदर मामला आया वो उन्होंने एक्शन इन सिविल एड, तो वो एक यहाँ पे पाक फ़ौज को बुलाने के लिए, रिक्विजिशन करने के लिए एक कानून है जिसके अंदर आप उसको सिक्योरिटी फोर्सेस को बुलवा सकते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब है, सूबे के अंदर मामलात काफ़ी बिगड़ गए हैं, तो लिहाजा जब फ़ौज आती है तो फिर वो उस कानून के तहत इन एक्शन इन एड टू सिविल पावर के तहत काम करती है। तो पेशावर हाई कोर्ट ने एक मरतबा ये कर दिया कि जनाब फ़ौज वापस चली जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में फिर सूबाई हुकूमत चली गई थी कि जनाब फ़ौज को रहने दें, हालात बहुत ख़राब हैं। अब वो उस पर फिर हुक्म इम्तना मिल गया। अब जो हुकूमत है उसने फ़ैसला किया है कि सुप्रीम कोर्ट से वो रिट वापस ले लेंगे, जो अपील है उनकी, और फ़ौज को कहा जाएगा कि आप वापस चले जाएं। इस हवाले से इसके क्या मुज़मरात होंगे। एक तो आप देख लें कि क्या आपकी पुलिस इस काबिल है कि वो दहशत गर्दों को रोक सकेगी, क्या CTD इतनी मजबूत है कि वो ऑपरेशंस कर सकेगी, क्या फ़ौज जो चेक पोस्टें छोड़ेगी पुलिस उसको संभाल सकेगी। अगर वो दूर के इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं, मुश्किल इलाके हैं, वहाँ तो पुलिस का जो है जाना आना ही मामला मुश्किल लगता है मुझे। फिर चेक पोस्टें हैं जहाँ पे उनको खाना देना, वहाँ पे उनको
پانی بھجوانا، اسلحہ بھجوانا، یہ تمام معاملات جو ہیں پولیس کو دیکھنے پڑیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی اس پہ سوچ بچار ہونی چاہیے تھی، اور جو سیکورٹی فورسز ہیں ان سے اس پر پوری ایک میرا خیال تھا کہ بریفنگ لی جاتی، اس کے بعد اس پر فیصلہ کیا جاتا۔ اور یہ فیصلہ آپ کسی ایک علاقے کے بارے میں تو کر سکتے ہیں، پورے صوبے کے بارے میں اگر آپ کریں گے کہ فوج کہیں کہ جی وہ اپنی بیرکس میں چلی جائے یا جو بارڈر ہے وہاں چلی جائے، تو فوج تو چلی جائے گی، فوج کو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر آپ ان دہشت گردوں کو کیسے روکیں گے؟ ایک تو آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کہ واقعات بڑھ رہے ہیں، سیکیورٹی جو ہے وہ کافی زیادہ یہاں پہ اس کے حوالے سے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ فوج کے ہوتے ہوئے بھی یہ حالات ہیں، تو جب فوج چلی جائے گی تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ بڑے دورس نتائج برآمد کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دہشت گرد جو ہیں وہ شہروں کے اندر ابھی جو باہر ہیں تھوڑا سا وہ شہروں میں گھس آئیں گے۔ اگر ہم ڈی آئی خان سے دیکھ لیں تو درابند تھوڑا سا دور ہے، اس تک ہیں، پھر کلاچی ہے، پھر لکی مروت ہے، پھر بنو ہے، کرک ہے، یہ تمام اضلاع جنوبی اضلاع جو ہیں اس میں تو پولیس شام کو گشت بھی نہیں کرتی۔ تو آپ ان سب کو جو لوگ ہیں 4.5 کروڑ، ان کو آپ کس کے سہارے پہ چھوڑیں گے؟ جبکہ شام کے بعد جو ہے نا صوبے میں ساری حکومت جو ہے وہ خاموش ہوتی ہے اور پولیس گھروں میں ہوتی ہے، تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو انتہائی خراب ہے۔ مجھے نہیں پتہ کہ تحریک انصاف کے ذہن میں کیا ہے، لیکن چلیں، ان کا یہ حق ہے، آئینی قانونی ان کا حق ہے، صوبائی کابینہ کے پاس اختیار ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرتی ہے کر سکتی ہے۔ تحریک انصاف نے جو امن جرگے کے اندر اس چیز کا تو کوئی وہاں سے اپروول نہیں لیا تھا، لیکن یہ کہا تھا کہ جی خیبر پختونخوا اسمبلی کی تمام متفقہ قراردادوں پر عمل درآمد کیا جائے۔ تو ایکشن ان ایڈ ٹو سول پاورز میں جو تھا یہ اسمبلی سے منظور ہوئی قرارداد ہے کہ جی پاک فوج واپس چلی جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں یہ اگر فوج کو کہا جاتا ہے کہ آپ واپس چلے جائیں، ان کے اخراجات چونکہ صوبائی حکومت برداشت کرتی ہے، تو اب باجوڑ میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ جی 2.5 ارب روپیہ لگا خیبر پختونخوا حکومت کا۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر فوج پہلے جاتی ہے یا نہیں جاتی، کیا صورتحال بنتی ہے۔ اگر وہ جاتی ہے تو پھر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ کون کنٹرول کرتا ہے؟ کیا پولیس جو ہے وہ اس کے پاس اتنے وسائل ہیں، کیا اس کے پاس اتنی ٹیکنالوجی ہے، کیا اس کے پاس مین پاور ہے کہ وہ ان سب کو روک سکے؟ اس حوالے سے میرے اپنے تحفظات ہیں، لیکن بہرحال صوبائی حکومت کا فیصلہ ہے، تو دیکھتے ہیں کہ یہ کتنا کامیاب فیصلہ ہوتا ہے۔ ساتھ میں ایک فیصلہ کیا گیا ہے کہ جناب ریڈیو پاکستان پر جو 9 مئی کو حملہ ہوا تھا، اس پہ ایک 2023 کی بات ہے، اس پر ایک جوڈیشل انکوائری بنائی جائے گی۔ لیکن میں سوال پوچھتا ہوں کہ جناب دیر میں بھی حملہ ہوا تھا، ثوابی میں بھی کرنل شیر کے جو مجسموں پر حملہ ہوا تھا، اسی طرح دیگر جو صوبے کے اندر واقعات ہوئے تھے ان پر بھی جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے۔ اگر آپ جوڈیشل کمیشن صرف پشاور ریڈیو پاکستان پہ بنائیں گے، میرے خیال میں کہ یہ بڑی جانبداری کا مظاہرہ آپ کریں گے۔ اوورال اگر آپ بناتے ہیں تو بنا لیں، لیکن مجھے یاد ہے علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی یہ فیصلہ کیا تھا، اور یہ فیصلہ ریٹن میں جو ہے پشاور ہائی کورٹ کو بھجوایا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے اس پر کوئی کمیشن نہیں بنایا، تو آپ دوبارہ بھجوائیں گے، لیکن آپ نے ایک وہ بھی رکھ دی اس کے اندر کہ جی اگر پشاور ہائی کورٹ نے کوئی کمیشن نہ بنایا تو الٹیمیٹلی صوبائی حکومت جو ہے وہ کچھ لوگوں کو نامزد کر کے ان کو بھجوا سکتی ہے کہ وہ کمیشن بن جائے، اور یہ سرکاری افسروں پر بھی بن سکتا ہے جو ریٹائرڈ ہوں، ریٹائرڈ ججوں پر بھی بنا سکتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو موو ہوگی اس کو اسٹیبلشمنٹ کس انداز میں دیکھتی ہے، کیونکہ اگر ہم یہ دیکھ لیں کہ پشاور کے جو اس میں ہیں کافی پورے صوبے میں کوئی 35 کے قریب مقدمات تھے، یعنی میں 9 مئی کی بات کر رہا ہوں، ان میں سے تقریباً کوئی 29 کے قریب تو پہلے ہی ختم ہو گئے، باقی جو 5-6 بچ گئے اس میں بھی صوبائی حکومت نے وہ بھی واپس لے لیے، یعنی ان پر انکوائری نہیں ہونے دی۔ اگر انکوائری ہو جاتی، اگر اس کو ہم یہ کہہ دیتے کہ انکوائری میں وہ بے گناہ ثابت ہوتے تو پھر بھی ٹھیک تھا، لیکن اس کو بھی سیریس نہیں لیا گیا۔
اور ایک فیصلہ کر کے صوبائی کابینہ سے فیصلہ ہوا کہ 9 مئی کے حوالے سے جتنے بھی استغاثہ کے مقدمات ہیں وہ واپس لیے جائیں۔ ابھی مردان میں جو ہے ایک مقدمہ ہے، پشاور میں 2 ہیں، شاید بنوں میں 1 ہے، تو اس طرح 4-5 مقدمات رہ گئے ہیں، باقی تمام کے تمام واپس ہو چکے ہیں۔ یعنی پراسیکیوشن نے ان کو پلی نہیں کیا، وہاں پہ ان کو جا کے وہاں پہ بات نہیں کی، تو وہ آٹومیٹکلی وہ ختم ہو گئے۔ تو جن پر تھوڑا بہت یعنی فوکس کیا گیا، تو اب وہ بھی صوبائی کابینہ نے فیصلہ کر کے وہ واپس لے لیے۔ البتہ کورٹس میں ابھی ہیں، عدالتیں ان کو اگر صوبائی کابینہ کے فیصلے کی روشنی میں کیا فیصلہ کرتی ہیں مجھے اس کا علم نہیں، بہرحال دیکھتے ہیں کہ وہ کیا بات کرتے ہیں۔ ملک کے اندر سیاسی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے، عدلیہ بھی چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں بھی 2 ججز نے استعفے دے دیے ہیں۔ عاصم منیر صاحب کے حوالے سے جو پیش رفت ہوئی ہے کہ وہ 2030 تک رہیں گے، میرے خیال میں یہ تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا ایک دھچکا ہوگا۔ بہرحال آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔